Assalamu alaikum, dear students. Today's topic is your fourth chapter, that is methods of cooking and preventing nutrient losses. In previous lecture, we discussed different various food groups, and now today we discuss methods of cooking. So first of all, before we go through the methods of cooking, first we should be know that what is cooking. As you everybody know that cooking it is a process of subjecting foods to the action of heat. ठीक है? It is the food preparation helps us in combining food ingredients in various ways with delicate flavor, texture, color which appeal to the senses. Or it is the food preparation meeting the nutritional needs of the family. कुकिंग होता है जब आप डिफरेंट वैरायटी ऑफ फूड को एक साथ कंबाइन करते हैं, फिर कोई डिश आप उसमें प्रेजेंट करते हैं जो आप बनाते हैं विद कुकिंग विद द हेल्प ऑफ हीट. जब आप फूड को कुक करते हैं फिर आपको उसमें माइंड में रखना है कि मुझे इसका फ्लेवर मेंटेन करना है, टेक्सचर, टेस्ट, कलर, so that it will attract the sense organ of an individual. जब हमारे सेंसेस अट्रैक्ट हो जाते हैं टुवर्ड्स द डिश, हम उस डिश को एक्सेप्ट करते हैं और जो फूड है वो हम जब कंज्यूम करते हैं उससे हमारी बॉडी की न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स फुलफिल हो जाती है. इन एंशियंट पीरियड कुकिंग का कोई प्रोसेस नहीं, पहले तो रॉ फूड्स लेते थे, कंज्यूम करते थे. फिर जब फायर का कॉन्सेप्ट आया, आफ्टर कॉन्सेप्ट ऑफ फायर ने वो देखा, जो एंशियंट पीपल्स थे, देखा कि अगर हम फूड को भी हीट अप्लाई करेंगे देखेंगे इसको क्या होगा. जब उन्होंने हीट को यूज किया फूड पे, उसने देखा नहीं ये तो टेस्टी बन जाता है एज कम्पेयर टू रॉ फूड. सो ऐसे ही कुकिंग का कॉन्सेप्ट आया. ठीक है, बिकॉज जो रॉ फूड और कुकिंग फूड में जब इन्होंने डिफरेंस देखी, इन्होंने देखा कि कुकिंग फूड से फूड जो है ये डाइजेस्टेबल बन जाता है, टेस्टी बन जाता है, डिफरेंट वेराइटीज हम प्रेजेंट कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ कुकिंग, और हमारी जो न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स है वो अच्छे से बॉडी की फुलफिल हो जाती है व्हेन वी प्रिपेयर द डिश फ्रॉम डिफरेंट वेराइटीज ऑफ द फूड. ठीक है. So what are the objectives of cooking? Cooking क्या मकसद क्या है? It improves the taste and food quality, destruction of microorganisms. As you know that in the food, microorganisms are present like bacteria in milk. अगर आप मिल्क को रॉ कंज्यूम करेंगे उसमें जो लैक्टोबैसिलस है वो आपकी बॉडी में जाएगा, आपको इन्फेक्शन हो जाता है. ठीक है. सेम इज द केस विद अनदर फूड आइटम्स. ठीक है, जैसे पैरासाइट्स है, वर्म्स होती है प्रेजेंट, तो अगर हम उनको वॉश नहीं करेंगे, कुक नहीं प्रॉपरली करेंगे, या जैसे एनिमल सोर्स ऑफ फूड है, मीट है, फिश है, चिकन, तो अगर आप वो रॉ कंज्यूम करेंगे उसमें जो जर्म्स है वो आपकी बॉडी में जाएंगे जिसकी वजह से आपकी बॉडी इन्वॉल्व हो जाती है. ठीक है. कुकिंग इम्प्रूव्स द डाइजेस्टिबिलिटी. जो कुकड फूड्स है वो इजीली डाइजेस्ट होता है एज कम्पेयर टू रॉ फूड. इंक्रीजेस वैरायटी. आप कुकिंग से एक ही फूड को डिफरेंट फॉर्म्स में आप प्रेजेंट कर सकते हैं. इंक्रीजेस कंजप्शन ऑफ फूड. कुकड फूड ज़्यादा कंज्यूम करते हैं एज कम्पेयर टू रॉ फूड. इंक्रीजेस अवेलेबिलिटी ऑफ फूड एंड कंसनट्रेटेड न्यूट्रिएंट. जो भी उसमें न्यूट्रिएंट्स है उनको हम रिटेन करते हैं विद द हेल्प ऑफ कुकिंग से, सो आवर बॉडी गेट all nutrients. ठीक है. Now there are preliminary preparations. कुकिंग से पहले हम फूड को कुछ एक्शन करते हैं जिसको हम कहते हैं प्रिलिमिनरी प्रिपरेशन. आप नहीं, या आप लैंड से फूड लाओगे या कोई क्रॉप लाओगे तो उसको आप उगा के सीधे कुकिंग करते हो, नहीं, उसमें हम कुछ एक्शन करते हैं, उस पर हम कुछ एक्शन अप्लाई करते हैं, उसके बाद आप कुकिंग स्टार्ट करते हैं. सो जो भी हम उसमें के साथ एक्शंस करते हैं उनको हम कहते हैं प्रिलिमिनरी प्रिपरेशन. क्लीनिंग. ठीक है. क्लीनिंग क्या होती है? जैसे फॉर एग्जांपल हमें वेजिटेबल्स, फ्रूट्स या अदर फूड प्रोडक्ट्स है, उसमें हम पहले साफ करते हैं. हम देखते हैं जो इसमें रॉटन खराब हो गया है या उसमें अनडिजायरेबल सब्सटेंस प्रेजेंट होता है या उसका स्किन खराब हो गया, तो उसको हम डिस्कार्ड करते हैं, और जो साफ साफ होता है उसको हम अलग रखते हैं. या जैसे राइस है, पल्सेस है, उसमें पेबल्स प्रेजेंट होती है, स्टोन प्रेजेंट होता है, या ऑर्नामेंट्स प्रेजेंट होते हैं, या अदर
फॉरेन सब्सटेंस उसमें प्रेजेंट होता है। सो जब भी आप क्लीन या कुकिंग करते हैं उससे पहले आप क्लीनिंग करते हैं, ठीक है। आप अलग अलग जो अनडिजायरेबल सब्सटेंस उनको आप अलग रखते हैं, जो डिजायरेबल में जो आपको चाहे उसको आप सेपरेट करते हैं, ठीक है। जो क्लीनिंग है इससे आपको क्या फायदा मिल जाता है, जो भी उस पे डर्ट है फूड पे लगाई होती है या इंसेक्टिसाइड्स है या पेस्टिसाइड्स है उसको आप रिमूव करते हैं, ठीक है। या जो भी उसमें वर्म्स होती है, जैसे कॉलीफ्लावर में वर्म होती है, जब हम उसको वॉश करते हैं, अगर आपने उसको पहले देखा, सफाई की, काटा, उसके बाद आप उसको वॉश करते हो, सो जो उसमें वर्म्स होती है वो बाहर आ जाती है, ठीक है। या अगर किसी फूड में ब्लड, डर्ट या अनवांटेड इम्प्योरिटी होती है वो भी क्लीनिंग से डिस्कार्ड हो जाती है, ठीक है। डिसएडवांटेज इसके क्या है, लेकिन जो क्लीनिंग है इसके डिसएडवांटेजेस भी है फूड पे। जिससे आप क्लीनिंग करते हैं उससे वाटर सॉल्युबल विटामिन्स बाहर आ जाते हैं पानी के साथ, जैसे स्पेशली बी कॉम्प्लेक्स विटामिन्स। फॉर एग्जांपल आप राइस को बार बार साफ करते हो तो उसमें भी जो थायमिन है या बी कॉम्प्लेक्स विटामिन्स है वो पानी के साथ जो आपने डिस्कार्ड किया उसके साथ जाते हैं। तो फिर जो राइस होता है उसमें वाटर सॉल्युबल विटामिन्स नहीं प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। या फ्रूट्स या वेजिटेबल्स आप कट करते हो, कट के बाद आप वॉश करते हो, उससे भी विटामिन्स आपके लॉस हो जाते हैं। सो हमें पहले आप साफ करेंगे, जैसे वेजिटेबल्स है, फॉर एग्जांपल कैरेट है, कुकम्बर है, रेड, इनको पहले आप देखोगे, साफ करोगे, फिर उसके बाद वॉश करना, वॉश के बाद कट करना चाहिए। बिकॉज जब हम पहले ही कट करते हैं तो ज्यादा सरफेस अवेलेबल रह जाता है पानी को, तो जो भी उसमें वाटर सॉल्युबल विटामिन्स होते हैं वो वॉश आउट हो जाते हैं, ठीक है। सो दिस इज द क्लीनिंग। नेक्स्ट प्रिलिमिनरी प्रिपरेशन इज पीलिंग। जैसे आप पील ऑफ करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल कैरेट है उसको आप ऊपर का सेकंड उठाते हैं, या फ्रूट में किसी को उठाते हैं, पीलिंग करते हैं, ठीक है। या कलर ऑफ बीट रूट जो है कैन बी प्रिजर्व बेटर व्हेन इट इज कुक्ड विद द सेकंड। सो पीलिंग जो है, इससे आप पील, जैसे आपको किसी को सेकंड उठाना है, ठीक है, वो उसको हम कहते हैं पीलिंग। पीलिंग से क्या एडवांटेजेस है, जो भी फाइब्रस पोर्शन है वो रिमूव हो जाता है, ठीक है। या डर्ट और केमिकल्स जो होते हैं जो क्लीनिंग के बाद उसमें स्किन में रह गए होते हैं, वो भी इम्प्रूव हो जाते हैं, रिटेन हो जाते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल गाजर होती है, जो उसमें वो छोटे छोटे फाइबर होते हैं, अगर वो आप उसको काटोगे नहीं वो अजीब लगता है, गंदा लगता है। तो जब आप पील ऑफ करते हो ना गाजर को, वो कितनी अच्छी लगती है, अट्रैक्टिंग लगती है, ठीक है। लेकिन डिसएडवांटेज क्या है पीलिंग के, इससे स्पेशली सम न्यूट्रिएंट्स माइट बी लॉस। जब आप फ्रूट्स को काटते हो या पील ऑफ करते हो वो एक्सपोज हो जाते हैं एयर के साथ, जिसकी वजह से विटामिन सी लॉस हो जाता है, ठीक है। और इसका कोई डिसएडवांटेज नहीं है। कटिंग एंड ग्रेटिंग, ये तो पता ही है, जैसे हमें वेजिटेबल्स को, जैसे लीफी वेजिटेबल को काट करना है या ग्रेटिंग करनी है। ग्रेटिंग क्या होती है, जब हम ग्रेट करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल हम छोटी छोटी पीसेस में, हम जैसे कैबेज है, ठीक है, उसको ग्रेट करते हैं, या स्पिनच है उसको छोटी छोटी चीजें पीसेस करते हैं, उसको हम कहते हैं ग्रेटिंग, ठीक है। इससे आपको क्या हेल्प हो जाती है, कटिंग एंड ग्रेटिंग से ये हम इजीली कंज्यूम कर सकते हैं, कुकिंग के लिए भी आसानी हो जाती है, ठीक है। जो भी स्पॉइल्ड पोर्शन है इस फूड में वो उसको हम डिस्कार्ड करते हैं। सैलड में हम स्पेशली कटिंग एंड ग्रेटिंग, अगर आप कटिंग एंड ग्रेटिंग डिफरेंट फॉर्म्स में आप वेजिटेबल्स को काट करोगे तो जो सैलड होती है वो अट्रैक्ट हो जाती है, ठीक है। या ग्रेट अगर आप करेंगे तो ब्लेंड में, फॉर एग्जांपल आपको कोई जूस बनाना है या स्मूदी बनानी है फ्रूट की, सो पहले आप फ्रूट को छोटे छोटे पीसेस में करते हो, उसकी वजह से आपको आसानी हो जाती है मिक्सर में उसको ब्लेंड करना, ठीक है। सीविंग, सीविंग जैसे हम आटा को करते हैं सीव, टू रिमूव इंसेक्ट और कोरस फाइबर्स, ठीक है। या फॉर एग्जांपल आप केक बनाते हैं, उस टाइम भी हम बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर या केक को सीव करते हैं, हम देखते हैं ऊपर अगर कुछ कीड़ा होगा, इंसेक्ट या कोई भी अनडिजायरेबल सब्सटेंस होगा वो आपको उसमें से बाहर आ जाएगा, ठीक है। सीविंग से आपको ये मदद मिल जाती है, डर्ट, वर्म्स, फाइबर या स्टोन होगा वो ग्रेन से बाहर आ जाता है। और फिर उसकी वजह से क्या होता है, पल्स या सीरियल को अगर आपने सीव किया फिर उसकी वजह से उसकी लाइफ
انہانس ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. فلور بیکمس فائن. جیسے اگر آپ فلور کو آٹا جو ہوتا ہے اس کو آپ سیب چھانتے ہو وہ اچھا رہ جاتا ہے, صاف ہو جاتا ہے, اینڈ پھر ہمیں آسانی ہو جاتی ہے بلینڈ کرنے میں. ٹھیک ہے. سوکنگ ہو گئی جب ہم کچھ ٹائم تک پانی میں کچھ سو کر کے رکھتے ہیں. ٹھیک ہے. یا اس میں آپ سالٹ ایڈ کرتے ہو یا سوڈیم کلورائڈ, جیسے ہم سوڈیم کاربونیٹ بگائے سوڈیم کلورائڈ اس میں آپ ایڈ کرتے ہو یا سالٹ, تو آپ کسی فوڈ کو کچھ ٹائم تک پانی میں سو کر کے رکھتے. جیسے ہم پلسز کو رکھتے ہیں, ہم کہتے ہیں کل آسانی ہو جائے گی, یہ جلد وہ سافٹ ہو جاتی ہے نا, اس میں جرمینیشن ہو جاتی ہے. اگر آپ پلسز کو رات کو سو کر کے رکھتے ہو پانی میں, اس میں جو وائٹامن سی ہے وہ ریٹین ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. یا انینس کو آپ سو کر کے رکھتے ہو کیونکہ اس میں جس سے ہم آنسو آتے ہیں جس کو ہم پنجنسی کہتے ہیں, تو اس کو وہ ختم کرتا ہے اگر آپ سو کر کے اس کو رکھتے ہو. ٹھیک ہے. یا جیسے آپ ٹیمارنڈ یوز کرتے ہو. ٹھیک ہے. اگر آپ کو کسی میں ٹیمارنڈ یوز کرنے اس کو آپ سو کر کے رکھتے ہو تو اس سے آپ کو آسانی ہو جاتی ہے اس میں سے وہ جوس نکالنا, پھر آپ ویسٹ کو تھرو کرتے ہو. ٹھیک ہے. یا اس سے جو فوڈ ہے وہ سافٹ ہو جاتا ہے, پھر آپ کو کم ٹائم لگتا ہے پریپیئر کرنے میں. ٹھیک ہے. یا اڈلی یا ڈوسا بیٹر بنانے کے لیے ہم اس کو پہلے سو کرتے ہیں. ٹھیک ہے. سو دیٹ اس میں فرمنٹیشن اچھی خاصی ہو جائے. ٹھیک ہے. ڈس ایڈوانٹیج اس کا صرف سوکنگ کا یہی ہے کہ اس میں واٹر سoluble نیوٹرینٹ جو ہوتے ہیں وہ پانی کے ساتھ باہر آ جاتے ہیں, اور سوکنگ سے آپ کو تھوڑا بہت ٹائم لگ جاتا ہے. ٹھیک ہے. پروسیسنگ کیا ہوتی ہے؟ اٹ انکلوڈز دا تھنگس ٹو گیٹ فوڈ ریڈی فار کوکنگ اینڈ سرونگ. پروسیسنگ میں جیسے آپ کو ڈفرینٹ, آپ نے پہلے صاف کیا, کلیننگ کی, واشنگ کی, کٹنگ, گریٹنگ, کسی میں آپ کو سیو کرنا تھا وہ بھی کیا, سو کرنا تھا وہ بھی کیا. پروسیسنگ کو فار ایگزامپل اگر آپ کو اب آٹا بنا, یہ کیک بنانا ہے, سو اب آپ سب کو مکس کریں گے. آپ کو پتا اب مجھے آٹا لانا ہے, اس میں مجھے بیکنگ سوڈا, بیکنگ پاؤڈر ڈالنی ہے, یہاں سے مجھے ایگس کو بیٹ کرنا ہے, وہ بھی آپ نے کیا. سو اٹ مینس آپ یہ سارا پروسیس کرو گے, پھر فائنلی آپ اپنی ڈش پریپیئر کرو گے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے کوٹنگ. کوٹنگ کیا ہوتا ہے؟ جیسے آپ کسی فوڈ کو کوٹ کرتے ہو ود بریڈ کرمب سے, یا آپ جیسے فار ایگزامپل ہم کیا بناتے ہیں, یہ پوٹیٹو چپس بناتے ہیں یا انین چپس بناتے ہیں, اس کو آپ کوٹ کرتے ہو ود بیسن یا ود بریڈ کرمبس. یا جیسے آپ چکن ناگیٹس بناتے ہو, چکن یا چکن رولز بناتے ہو, تو اس کو آپ پہلے کوٹ کرتے ہو. ٹھیک ہے. سو دیٹ وہ اس کو بائنڈ کر پائے, اچھے سے ہولڈ کر پائے, دین اس کو آپ اس کو فرائی کرتے ہو. بلانچنگ کیا ہوتا ہے؟ بلانچنگ آپ کیا کرتے ہیں, آپ وارم واٹر لاتے ہیں, آپ فوڈس کو, چاہے فروٹس ہے ویجیٹیبلس ہے, ان کو آپ اس میں صرف ڈپ کرتے ہو ود ان 5 سیکنڈ, پھر ان کو باہر نکالتے ہو. دیٹ از بلانچنگ. بلانچنگ سے کیا ہوتا ہے؟ اس سے فار ایگزامپل جیسے ٹومیٹو کو وہ سکن ہوتا ہے اس کو پیل آف کرنا ہے, وہ ایزی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. یا جو مائکرو آرگینزمز پریزنٹ ہوتے ہیں وہ بھی ان ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں. اتنا مین مقصد اس کا یہ ہے. یا بلانچنگ جو ہے, جیسے برنجل ہے, ان کا کلر ریٹین کے لیے آپ اس کو بلانچ کرتے ہیں. ادروائز آپ کو پتا ہے جو ہی ہم اس کو برنجل کو کاٹتے ہیں اس کی براؤننگ ہو جاتی ہے. سو وہ براؤننگ پریونٹ کرنے کے لیے آپ اس کو پانی میں رکھتے ہو, اس میں تھوڑا سا سالٹ ایڈ کرتے, اس میں براؤننگ نہیں ہو رہی. یا فروٹس میں جیسے ایپل ہے, بنانا ہے, ان کی وہ براؤننگ پریونٹ کرنے کے لیے آپ فروٹس کو کیا کرتے ہو, وارم واٹر لاتے ہو, اس میں تھوڑا سا شوگر ایڈ کرتے ہو, اس میں ڈپ کرتے ہو, وہ اس کو کوٹ کرتا ہے, جس کی وجہ سے ان کی آکسیڈیشن نہیں ہوتی ہے. ٹھیک ہے. میرینیشن, جیسے ہم چکن یا کسی بھی فوڈ کو میرینیٹ کرتے ہو فار سم پیریڈ آف ٹائم ان ریفریجریٹر, جس کی وجہ سے وہ سافٹ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. جرمنیشن اور سپراؤٹنگ, جیسے آپ پلسز یا سالٹ کو پانی میں بھگو کر رکھتے ہیں, اس میں جرمنیشن ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے.
جیسے گرین گرام دال یا پیز ہے یا سیریلز ہے راگی یا ویٹ کو، ان کو ہم شزامت سیریل جرمن یا پلسز کو آپ شام رات کو اوور نائٹ سو کر کے پانی میں رکھتے، صبح وہ پھول گیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ سافٹ ہو گیا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہمیں ایزینس ہو جاتی ہے اس کو کوک کرنے میں۔ جو جرمینیشن اور سپراؤٹنگ ہوتی ہے، اس سے جب آپ پلسز میں کرتے ہو تو گیس فارمیشن نہیں ہو جاتی ہے آپ کی باڈی میں، واٹر سoluble وائٹامنز اس میں ریٹین ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ سیکن اٹھانے میں اگر آپ پھر دال کو وہ باہر والا حصہ اس کو اٹھانا چاہو گے وہ آپ کے لیے ایزی ہو جائے گا، ٹھیک ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور اویلیبلٹی آف پروٹینز اور امینو ایسڈ جو ہے وہ بھی انکریز ہو جاتے ہیں اس سے، ٹھیک ہے۔ فرمنٹیشن کیا ہوتا ہے؟ فرمنٹیشن جو ہے اٹ از دا یہ ایک پروسیس ہے جہاں پہ کمپلیکس کاربوہائیڈریٹس بریک ڈاؤن ہو جاتے ہیں انٹو سمپلر ونس میں، ٹھیک ہے، کس ود دا ہیلپ آف انزائمز اینڈ بیکٹیریا، ٹھیک ہے۔ جب فرمنٹیشن جیسے فار ایگزامپل آپ آٹا بھونتے ہو، اس کو آپ رات کو ایسے ہی رکھتے ہو، صبح تک وہ بہت پھول گیا ہوتا ہے، سافٹ بن گیا تو پھر اچھی سی روٹی بن جاتی ہے، تو اس میں فرمنٹیشن ہو جاتی ہے۔ یا آپ کیا کرتے ہیں، آپ ملک کو کرڈ میں بناتے ہیں، اس میں بھی فرمنٹیشن ہو جاتی ہے، جب آپ اس کو یہاں سے کچھ بیکٹیریا ڈالتے ہو جیسے لیکٹوبیسیلس جو ملک میں پریزنٹ ہوتا ہے، وہ پھر کنورٹ ہو جاتا ہے ایسڈ میں، لیکٹک ایسڈ میں، اس کو کرڈ بن جاتی ہے، تو اس کو ہم کہتے ہیں فرمنٹیشن، جہاں پہ کمپلیکس کاربوہائیڈریٹ بریک ڈاؤن ہو جاتا ہے انٹو سمپلر ونس میں ود دا ہیلپ آف انزائم یا بیکٹیریا، اس کو ہم کہتے ہیں فرمنٹیشن۔ فرمنٹیشن سے کیا ہوتا ہے، اس سے ٹیکسچر اور ٹیسٹ انہانس ہو جاتا ہے، پروٹین کی کوالٹی امپروو ہو جاتی ہے، جو بی وائٹامنز ہوتے ہیں وہ سنتھسائز ہو جاتے ہیں ان انزائمز یا بیکٹیریا سے، جس کی وجہ سے فرمنٹیشن ہوتی ہے۔ یا فرمنٹیشن سے کیا ہوتا ہے، شیلف لائف ہو جاتی ہے فوڈ کی انہانس، جیسے ملک اگر ایسے خراب ہو جائے گا، اگر آپ نے اس کو کرڈ بنایا تو کرڈ 1-2 دن رہ سکتی ہے، ٹھیک ہے، اور فرمنٹڈ فوڈ جو ہوتے ہیں وہ ایزیلی ڈائجسٹ ہو جاتے ہیں ایز کمپیئر ٹو انفرمنٹڈ فوڈس۔ اس کے ڈس ایڈوانٹیجز ہے، ایسیڈیٹی آف دا پروڈکٹ از انکریزڈ، آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ ایسیڈیٹی بن جاتی ہے اس میں، ٹھیک ہے، جو بھی انوانٹیڈ مائکرو آرگینزمز ہوتے ہیں میں بھی اگر کبھی کبھار فار ایگزامپل آپ نے آٹا گوندا، اس میں کوئی مائکرو آرگینزم جو آپ نے نہیں آبزرو کیا، فرمنٹیشن کے ٹائم وہ اس کو اسپائل کر سکتی ہے، سو اٹ از بیٹر ٹو clean یا to wash and peel properly before you start fermentation، ٹھیک ہے۔ گرائنڈنگ جو ہوتی ہے اس میں ہم کیا کرتے ہیں، آپ گرائنڈ کرتے ہو ٹو میک اے پیسٹ، جیسے آپ موٹر پیسل میں ہم گرائنڈ کرتے ہیں، یا آج کل یہ ہے مکسر یا گرائنڈر ہے جس میں آپ فوڈ کو پیسٹ بناتے ہیں، جیسے چکن، آپ کو چکن بالز بنانی ہوگی، میٹ بالز بنانی ہوتی ہے، یا اڈلی ڈوسا بنانا ہوتا ہے، یا فلور بنانا ہوتا ہے، وہاں پہ آپ گرائنڈنگ کرتے ہیں۔ ڈرائنگ کیا ہوتا ہے، جہاں پہ آپ فوڈ کو ڈرائی کرتے ہو، آپ کے پاس بہت سارا فوڈ ہے، جتنا آپ نکل جو آپ کہتے ہو کہ اب میں اس کو کیا کروں گی، ان آرڈر ٹو پریونٹ دا ویسٹیج آف دا فوڈ، آپ فوڈس کو ڈرائی کرتے ہو، ادھر سن ڈرائنگ آپ رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، یا تھرو مشینز آپ فوڈس کو ڈرائی کرتے ہیں ان آرڈر ٹو انہانس دا شیلف لائف آف فوڈ، ٹھیک ہے۔ روسٹنگ بھی ایک پریلیمنری پریپریشن ہے، جہاں پہ آپ فوڈ کو ڈائریکٹلی کنٹیکٹ کرتے ہیں ود ہیٹ کے ساتھ، اور فوڈ جو ہے وہ ڈائریکٹلی انوالو ہو جاتا ہے ہیٹ کے ساتھ اور وہ روسٹ ہو جاتا ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے، جیسے فار ایگزامپل آپ کو اپما بنانا ہے، سو اپما بنانے سے پہلے آپ اس کو پہلے تھوڑی سی توا پہ اس کو تھوڑا سا روسٹ کرتے، سو دیٹ اس میں پھر لمپس نہ بن جائے، ٹھیک ہے۔ یا فار ایگزامپل آپ کیا کرتے ہیں، اگر آپ کو کبھی کبھار ہم سوجی کو تھوڑی سی فرائی کرتے ہیں، جب ہمیں لڈو بنانے ہوتے ہیں ہم سوجی کو تھوڑی سی فرائی کرتے ہیں، پھر ہمیں لمپس نہیں فارم ہو جاتے ہیں جب ہم لڈو بناتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ اچھا فلیور دیتا ہے فوڈ کو روسٹنگ سے، ٹھیک ہے، انفیسٹیشن اس سے ریڈیوس ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ سو دیز آر آل دا پریلیمنری پریپریشنز آف دا فوڈ، تو کوکنگ سے پہلے کچھ ایسے پریپریشنز آ جاتی ہے جو ہم فوڈ کو اپلائی کرتے ہیں، اس کو ہم کہتے ہیں پریلیمنری پریپریشن، ٹھیک ہے۔ سو تھینک یو سو مچ فار ٹوڈے۔